ہے اور بھی آسان, کیونکہ ہم لے کے آتے ہیں ہر روز آپ کے لیے نت نئے پاڈ کاسٹ اور آپ کی تمام تر کوئریز کا رپلائی. تو جلدی سے کیجیے سبسکرائب اور بن جائیے ہمارے چینل کا حصہ اور حاصل کیجیے ڈھیر ساری معلومات اونلی آن اینڈرائڈ بلائنڈ کیفے. جی, اے بی سی کے لیے میں ہوں عبد الوحید, اور ہم سے اکثر ایک سوال کیا جاتا ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کے ساتھ جو جی میل اکاؤنٹ منسلک ہوتا ہے, اگر ہم اس کو سوئچ کرانا چاہیں, اس جی میل اکاؤنٹ کو تبدیل کرنا چاہیں اپنے یوٹیوب چینل سے, اس کا کیا طریقہ کار ہوگا؟ تو آج میں اس کا طریقہ کار آپ کو بتاؤں گا. سب سے پہلی بات تو یہ کہ یہ عمل صرف کمپیوٹر پہ کیا جا سکتا ہے, موبائل سے یہ عمل کرنا نسبتاً مشکل ہوگا. اس لیے آپ اپنے کمپیوٹر پہ سب سے پہلے اپنا براؤزر یعنی کہ کروم براؤزر اوپن کریں گے, اور اس میں اپنے یوٹیوب چینل کو سائن ان کریں گے, جس یوٹیوب چینل کا آپ جی میل اکاؤنٹ تبدیل کرنا چاہتے ہیں. لازمی بات ہے کہ آپ کا کروم براؤزر بھی اسی جی میل اکاؤنٹ سے سائن ان ہوگا, اور آپ کا یوٹیوب چینل بھی اسی ہی اکاؤنٹ سے سائن ان ہوگا. جب آپ اپنا یوٹیوب چینل کھول لیں تو پھر آپ اس کی سیٹنگز میں سے جا کے مائی چینل کے اوپر کلک کریں گے, اور جب آپ مائی چینل میں جائیں گے تو آپ کو ایک چینل کی سیٹنگ ملے گی, مائی چینل کے اندر سیٹنگ ملے گی. اس سیٹنگ کے اوپر جب آپ کلک کریں گے تو آپ اپنے چینل کی سیٹنگ کے اندر آ جائیں گے. اس میں لیفٹ پین کے اندر آپ کو تلاش کرنا ہے مینیجر. جب آپ مینیجر کے اوپر کلک کریں گے تو آپ کے رائٹ ہینڈ کے اوپر دو آپشن آئیں گے, جس میں ہوگا ایڈ اور ریموو مینیجر. تو ظاہری بات ہے کہ آپ نے مینیجر کو ایڈ کرنا ہے, تو آپ وہاں پہ کلک کریں گے, ایک نئی ونڈو اوپن اپ ہوگی, اور اب آپ سے وہ پوچھے گا کہ آپ اپنا جی میل ایڈریس ڈالیے, جون سا جی میل ایڈریس اب آپ اکاؤنٹ کے ساتھ یوٹیوب اکاؤنٹ کے ساتھ جوڑنا چاہتے ہیں, یعنی کہ اپنا نیا جی میل ایڈریس. وہاں پہ آپ اپنا نیا جی میل آئی ڈی ڈالیں گے جو کہ آپ چاہتے ہیں کہ آپ اس یوٹیوب چینل کے ساتھ لگ جائے. اس کو ڈالنے کے بعد وہ آپ سے یہ معلوم کرے گا کہ جو جی میل آئی ڈی آپ اس کے ساتھ اٹیچ کرنا چاہ رہے ہیں, اس کے رولز آپ کیا رکھنا چاہ رہے ہیں. تو جب آپ اس کے اوپر کلک کریں گے تو تین رولز آتے ہیں, کہ آپ اس جی میل اکاؤنٹ کو ایز اے ایڈمنسٹریٹر لینا چاہ رہے ہیں, یا آپ اس جی میل اکاؤنٹ کو ایز اے مینیجر لینا چاہ رہے ہیں, یا تیسرا آپشن کہ آپ اس جی میل آئی ڈی کو ایز اے ایڈمنسٹریٹر کے ساتھ کمیونیکیشن کے لیے ہی صرف یوز کرنا چاہ رہے ہیں. تو اگر آپ اس کو فل ایکسیس دینا چاہتے ہیں تو آپ ایز اے ایڈمنسٹریٹر اس کو سلیکٹ کر لیں, اور اگر آپ صرف انتظامی طور پر اس کے ساتھ یوز کرنا چاہتے ہیں جی میل آئی ڈی کے ساتھ, تو پھر آپ ایز اے مینیجر اس کو ایکسیپٹ کر لیں. تو ایکسیپٹ کرنے کے بعد جب آپ اوکے کریں گے تو اب آپ اپنے اکاؤنٹ کا سوئچنگ کا عمل شروع ہو جائے گا, اور اب آپ اپنی نئے جی میل اکاؤنٹ کی طرف آپ کا یوٹیوب چینل سوئچ ہونا شروع ہو جائے گا. لیکن یہاں پہ یہ بات قابل ذکر ہے, قابل غور ہے, کہ جب آپ یہاں سے انوائٹ کریں گے تو آپ کے اس جی میل آئی ڈی کے اوپر انویٹیشن جائے گا یوٹیوب کی طرف سے, اور وہاں سے آپ نے اس انویٹیشن کو ایکسیپٹ کرنا ہے. جب آپ اس یوٹیوب کے انویٹیشن کو ایکسیپٹ کر لیں گے تب یہ پروسیس شروع ہوگا شفٹنگ کا, اور اس کو لگتے ہیں 24 آورز. 24 آور کے بعد دوسرا جی میل اکاؤنٹ مکمل طور پر ایکسیس کر سکتا ہے اس یوٹیوب چینل کو. اگر اس میں کسی سٹیج پہ کوئی بات سمجھ نہ آئی ہو تو فردر کوسچن کر کے اس کو پوچھا جا سکتا ہے.
हो गया है और भी आसान, क्योंकि हम लेके आते हैं हर रोज आपके लिए नित नए पॉडकास्ट और आपकी तमाम तर क्वेरीज का रिप्लाई। तो जल्दी से कीजिए सब्सक्राइब और बन जाइए हमारे चैनल का हिस्सा और हासिल कीजिए ढेर सारी मालूमात ओनली ऑन on